چاند زہرا کا تھا خنجر تلے جس نے سجدہ کیا، چاند زہرا کا تھا خنجر تلے جس نے سجدہ کیا، چاند زہرا کا تھا خنجر تلے جس نے قرآن پڑھا، چاند زہرا کا تھا خنجر تلے جس نے سجدہ کیا، چاند زہرا کا تھا خنجر تلے تلے جس نے سجدہ کیا، چاند زہرا کا تھا خنجر تلے پڑھا، چاند زہرا کا تھا خنجر تلے جس نے سجدہ کیا، چاند زہرا کا تھا خنجر تلے جس نے سجدہ کیا۔